جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے حسین کلمہ توحید کی حیات بھی ہے حسین نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم نماز خیر عمل کی طرف بلاتی ہے نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے یہی نماز گناہوں سے بھی بچاتی ہے نماز قبر تلک ساتھ جاتی ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نماز وہ ہے جو فاقوں میں مصطفیٰ نے پڑھی جگہ کے اپنے ہی قاتل کو مرتضیٰ نے پڑھی جو چکیوں کی مشقت میں فاطمہ نے پڑھی گلے لگا کے زہر کو جو مجتبیٰ پڑھی نماز جو عابد نے پشت ناکام پر ادا کیا جسے باقر نے سختیاں سہ کر بیان کیا جسے جعفر نے برسر منبر رکوع میں برسو رہے جس کے قاضی میں مزدر رضا نے لب سری رضا سجا کے پڑھی تقی نے تقوی ابو طالب ملا کے پڑھی نقی نے جہاں حسین وہاں لا الہ